الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال تعالى ومن يطع الرسول فقد أطاع الله وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر صدق الله ورسوله وصلى الله عليه وسلم بزرگان محترم اور برادران عزیز ہم یہ جمعہ کو جمع ہوتے ہیں الحمدللہ یہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے جمعہ کا اجتماع ہوتا ہے عیدین کا اجتماع ہوتا ہے پانچ وقت کی نمازوں میں اجتماع ہوتا ہے ہر زبان کے لوگ ہر ملک کے رہن لوگ مختلف نسلوں کے لوگ کلمہ لا الہ الا اللہ نے ان کو سب کو جوڑ رکھا الحمدللہ الحمدللہ یہ بڑی نعمت ہے یہ اجتماعات بشرطے کہ وہ سنت کے مطابق ہوں سنت کی حدود میں ہوں شریعت کے مطابق ہوں اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں توفیق عطا فرمائے یہ 12 ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے تاجدار دو عالم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اسی مہینے میں تشریف فرما ہوئے اللہ تعالیٰ ان کی سنتوں پر ان کی ہدایات پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے انسانیت پر سب سے بڑا احسان اللہ رب العالمین کا وہ تو سارے احسانات ہی ہیں نعمتیں ہی نعمتیں ہیں لیکن بنی نوع انسان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر جو اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے اس زمانے میں اس سے بڑا کوئی انعام نہیں ہو سکتا رحمت عالم ہے رحمت للعالمین ہے صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت ہے طائف کے لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے آپ تعلیم تبلیغ اسلام کے لیے تشریف لے گئے تھے مکہ مکرمہ سے پتھر برسائے بچوں نے ان کے پیچھے ان کی توہین آمیز حرکتیں ان کے ساتھ کی دشمنوں نے ان کے ساتھ بچوں کو لگا پیچھے لگا دیا آپ زخمی ہو گئے لوگوں کے حملوں سے تو ان سے کہا گیا کہ آپ ان کے اوپر بد دعا کیجئے آپ نے فرمایا کہ لم ابس لعانت مجھے لعنت دینے والا لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا انما بعثت رحمة میں تو رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں مشرکین پر بھی لعنت کے الفاظ بولنے سے ارشاد اعتراض فرمایا رحمت للعالمین
صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت، جانوروں پر بھی رحمت کرنے والے، ایسی تعلیمات دی کہ جانوروں کو اس طرح استعمال کرو کہ ان کو تکلیف نہ پہنچے۔ چنانچہ فقہ نے بات لکھی ہے کہ ویسے بھی احادیث میں آتی ہے بات، دو جانور ہیں، جانوروں پر کوئی سوار ہے اور کسی سے بات کرنی ہے تو بیکار سوار رو کر بات نہ کریں، اتر کر بات کریں، کیونکہ سواری جو کی ہے وہ چلنے کے واسطے کی ہے، اس کو ممبر بنانے کے لیے نہیں کی، تو اس پر بے ضرورت سواری نہ کی جائے تاکہ اس کو جان و تکلیف نہ پہنچے، اس کے کھانے پینے کا انتظام کیا جائے۔ تعلیمات ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے ہمیں یہ بھی واقعات بتائے، ایک سراپا، ایک فاحشہ عورت تھی، فاحشہ بدکار عورت تھی، پیشہ ور، جنگل میں تھی، ویرانے میں تھی، پیاس لگی شدت سے، تو کنواں ایک مل گیا، اس میں کسی طریقے سے اسے نے پانی نکالا اور پی لیا۔ اس نے پی کر یہ دیکھا کہ ایک کتا ہے جو پیاس کی وجہ سے اس کی زبان لٹک گئی ہے، اور وہ زمین پر جو کبھی پانی پڑا ہوگا اس کی تھوڑی سی نمی تھی، اس نمی کو چاٹ رہا تھا، اس کو رحم آیا، اس نے اپنا دوپٹہ وغیرہ جو کچھ تھا اس میں موزہ نکال کر چمڑے کا زمین پانی میں ڈالا، کنویں میں ڈالا، اور پانی نکال کر اس کو پلا دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی اسی سے بخشش ہو گئی، کتنی بڑی گناہگار عورت تھی، کتے پر رحم کرنے سے، ایسے رحمت کی تعلیمات دی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، سراپا رحمت ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ اگر کبھی آپ کے سامنے کوئی ناجائز بات کرتا، کوئی نامناسب بات کرتا تھا جو شرعی اعتبار سے پسندیدہ نہیں ہوتی تھی یا آداب کے خلاف ہوتی تھی، تو ناگواری میں آپ کے چہرے انور پر سرخی آ جاتی تھی، لیکن زبان سے کبھی سخت کلمات نہیں نکلتے تھے۔ صحابہ کرام چہرے انور کو دیکھ کر پہچان لیتے تھے کہ اس بات سے ناگواری ہوئی ہے، فوراً معافی مانگتے تھے۔ ایسے سراپا رحمت ہیں۔ قرآن کریم نے فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ نے تمہارے لیے نمونہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، یہ حیات جو ہے ان کی سیرت طیبہ، حالات زندگی، آپ کا رہن سہن کے طور طریقے، اس میں سب میں نمونہ ہے تمہارے لیے، اسوۃ حسنہ، اچھا نمونہ ہے۔ انسانیت مطلوب تھا کہ ایک انسان بنے، کیسا بنے؟ ایسا بن جائے جس طرح یہ بولتے ہیں، جس طرح بات کرتے ہیں، جس طرح سوتے ہیں، جس طرح عبادت کرتے ہیں، جس طرح مخالفوں سے ملتے ہیں، جس طرح محبت والوں سے ملتے ہیں۔ ہر چیز کی ایک تعلیم تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ایمان کا سب سے بڑا اونچا مقام یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، آپ کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ اسلام جذبات کے پیچھے بھاگنے والا مذہب نہیں ہے، جذبات کے پیچھے بھاگنا نہیں سکھاتا اسلام کی تعلیم۔ ہوش و حواس کے ساتھ کام کرو، اللہ سے ڈرتے رہو، اور اسی حالت میں بھی، غصے کی حالت میں ہو یا خوشی کی حالت میں ہو، کوئی کسی کو ادنا تکلیف نہ پہنچے۔ فرما دیا کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی، مسلمان تو وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسروں کو تکلیف نہ پہنچے، ادنا تکلیف نہ پہنچے، ادنا ناگواری نہ ہو، زبان پر بھی قابو رکھو، اپنی جسم پر بھی قابو رکھو۔ علماء نے لکھا ہے کہ جو فرمایا کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی،
مسلمان وہ ہوتا ہے جس سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں جس کے شر سے، تکلیفوں سے. یہاں مسلمانوں کا لفظ جو ذکر آیا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ غیر مسلموں کے ساتھ ناحق تکلیف پہنچانا جائز ہے، نہیں. فقہا نے لکھا، محدثین نے لکھا، علماء نے لکھا، ناحق تکلیف پہنچانا جس طرح مسلمان کو جائز نہیں، اسی طریقے سے غیر مسلموں کو بھی تکلیف پہنچانا جائز نہیں. ناحق پہنچانے کی اجازت نہیں، کسی غیر مسلم پر بھی ظلم کرنے کی اجازت نہیں ہے، ظلم کی اجازت نہیں ہے. ادنا تکلیف پہنچانا بھی حرام ہے. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام جب نکلے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو لے کر، تو ان کو دیکھ دیکھ کر غیر مسلم مشرف اسلام ہوئے ہیں. یہاں ہندوستان کے جنوبی علاقوں میں اور سری لنکا میں اور مالدیپ وغیرہ میں صحابہ کرام اور تابعین کچھ آ کر آباد ہوئے، تجارت کرنے لگے. تو ان کا طرز عمل لوگوں کے ساتھ محبت بھرا، خیر خواہی کا، کبھی کسی کو ادنا تکلیف نہیں پہنچاتے، کسی کا دل نہیں دکھاتے، زبان سے کبھی کوئی سخت بات نہیں کہتے، تجارت میں کبھی اونچ نیچ نہیں کرتے، دھوکہ بازی نہیں کرتے، وعدہ خلافی نہیں کرتے، کبھی جھوٹ نہیں بولتے، کبھی جھوٹے وعدے نہیں کرتے. تو رفتہ رفتہ ان کے سب مانوس ہونے لگے اور ان کی دکانیں، اچھا تجارت کرنے لگے تھے، یہاں کے تجارت کر رہے تھے، تو ان کی دکانیں چلنے لگی اور لوگوں نے دیکھا کہ وہی چیز جو ہم لے کر بیٹھے ہیں اپنے پاس، وہی یہ چیز بھی بیچ رہے ہیں. ہمارے پاس بھی اسی سامان کی دکان ہے، ان کی بھی دکان اسی سامان کی ہے، لیکن گاہک سب زیادہ ان کے پاس آتے ہیں. جا کر ان سے پوچھے تم کون ہو؟ لوگوں سے پوچھا تم ان کو کیوں ان کے پاس کیوں جاتے ہو؟ کہا کہ صاحب یہ تو بہت بڑے سمجھدار لوگ ہیں، بڑے شریف لوگ ہیں، بڑے خیر خواہ لوگ ہیں، ان کے کاروبار میں کبھی جھوٹ دغا بازی نہیں ہوتی. جا کر لوگوں نے پوچھا کہ بھئی آپ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ تو انہوں نے مطلب سنا دیا کہ ہم تو غلام ہیں، سارے دار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم غلام ہیں، غلاموں کے غلام ہیں، ہمیں تو یہ سب کچھ انہوں نے سکھایا تھا. بازار میں اسلام پھیلنا شروع ہو گیا، لوگ مسلمان ہونے لگے، نہ کوئی تبلیغی قافلہ گیا تھا، نہ مجاہدین کا کوئی رسالہ گیا تھا، مسلمان ہونے لگے، دین پھیلنے لگا. بادشاہ کو جا کر لوگوں نے خبر دی کہ خبر لو کیا ہو رہا ہے تمہارے ملک میں، تمہارے مذہب کے خلاف، تمہارے دین کے خلاف پھیل رہا ہے دوسرا دین. انہوں نے ان کو بلا لیا، پوچھا تم کون ہو؟ انہوں نے ساری بات سنا دی کہ کیسے ہم جاہل تھے، عرب کے لوگ، بات تک کرنے کا سلیقہ ہم لوگوں کو نہیں تھا، ادب اور احترام کا، ایک دوسرے کی گردنیں مارا کرتے تھے، ایک دوسرے کی گردنیں کاٹتے تھے، جنگوں پہ جنگیں چلتی رہتی تھی، خون ریزی ہمارا مشغلہ تھا، جہالت ہمارے اندر پھیلی ہوئی تھی، ایسے تھے اور ایسے تھے. یہ آگئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور انہوں نے زندگی کے طور طریقے سکھلائے. بادشاہ مسلمان ہو گیا، حکومت مسلمان ہو گئی، اسلام پھیل گیا، اسلامی حکومت قائم ہو گئی، نہ کوئی جنگ ہوئی تھی، نہ کوئی تبلیغ کی قافلہ وہاں گیا تھا. سب سے بڑی تبلیغ مسلمان کا عمل ہے، اپنا عمل آدمی کا مسلمان کا ایسا ہو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے مطابق ہو، وہ سب سے بڑی تبلیغ کا ذریعہ ہے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. یہ 12 ربیع الاول کا مہینہ ہمیں یاد دہانی کراتا ہے. اصل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حق تو یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اللہ کے ساتھ، اللہ کے بعد روز ہو، بلا ناغا ہو. اور الحمدللہ ہمارے بزرگوں کی تعلیم بھی یہ ہے کہ کثرت سے درود شریف پڑھا کریں، کلمہ لا الہ الا اللہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے ساتھ ہی
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار ہے. اللہ کے بعد سب سے پہلا نام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اور جہاں ہم لا الہ الا اللہ کی تسبیحات پڑھتے ہیں، ہمارے بزرگوں نے جو ہمیں تسبیحات بتا رکھی ہیں اس میں لا الہ الا اللہ کی تسبیحات تو ہیں ہی، اسی میں ہی ہے کہ کم از کم ایک تسبیح درود شریف کی بھی پڑھی جائے، عادت ڈالے. بلکہ بہتر یہ ہے کہ صبح شام، صبح کو بھی کم از کم ایک تسبیح ہو اور رات شام کو بھی کم از کم ایک تسبیح ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. درود شریف کی عجیب برکات ہے، ایک مرتبہ درود شریف بھیجنے پر اللہ کی طرف سے 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے اگر طلبگار ہیں تو ایک کام ہمیں کرنا ہے کہ سنت پر عمل، سنت کے مطابق کریں. غصہ ہو، دشمنی ہو، لڑائی ہو، محبت ہو، خوشی ہو، غمی ہو، اللہ کو نہ بھولو، اس کے رسول کو نہ بھولو، اس کے تعلیمات کو نہ بھولو. بہادر شاہ ظفر، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، بیچارے کو بہت ابتلا کا واقعہ پیش آیا اس کے ساتھ، یہاں سے گرفتار کر کے یہ انگریز لوگ برما لے گئے، وہاں قید میں رکھا، تا حیات قید میں وقت گزارا برما میں. ہم نے ان کا مزار دیکھا ہے، انا للہ ولیہ راجعون. شاعر بہت اچھے تھے، تو ان کا ایک شعر بڑا یاد رکھنے کے قابل ہے کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی بے صاحب بھوگ، ہو وہ کیسا ہی بے کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. عیش میں یہ اللہ کو نہ بھولو، تیش میں اللہ کے خوف سے بے خوف نہ ہو جاؤ. تم پہ تیش آئے گا، تم اگر اسی پر سختی کرو گے، اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ سختی تم پر بھی کر سکتا ہے، اس کی مواخذہ کرے گا. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی بے صاحب، ہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. اللہ تعالیٰ ہمیں عیش اور تیش دونوں حالتوں میں اپنی یاد بھی رکھنے کی توفیق دیے، اللہ رب العالمین کی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کا بھی ہمیں عادی بنا دے. عشق رسول کا تقاضا سب سے پہلا یہ ہے، ان کی اطاعت کی جائے. حب رسول کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پچھلے جمعہ کو بھی حدیث سنائی تھی اس سے پہلے بھی، کہ میں تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہوگا جب تک کہ میں اس کو محبوب نہ ہو جاؤں، اس کے باپ سے والدہ و ولدہ اور اس کے اولاد سے، والناس اجمعین، باپ اور اولاد اور تمام انسانوں سے زیادہ، جب تک میں محبوب نہ ہو جاؤں اس کے دل میں، اس وقت تک وہ ایمان نہیں اس کا ہوگا. کیا مطلب ہے؟ کہ اگر میری عظمیت میں مجھے سب سے بڑا سمجھنے کا عقیدہ اگر نہیں، پھر تو ایمان ہی نہیں ہے، کافر ہے. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انسانوں سے زیادہ اعظم نہیں سمجھتا، بلکہ فرشتوں سے بھی زیادہ اعظم نہیں سمجھتا، تو وہ تو مومن ہی نہیں ہے، مسلمان ہی نہیں ہے. اور کوئی سمجھتا ہے تو مسلمان تو ہو گیا، لیکن پکا مسلمان، پورا مسلمان، کامل مسلمان اب بھی نہیں ہوا. جبکہ وہ کیا کہ محبت دل میں ایسی پیدا ہو جائے، صرف اعظم ہونے کا عقیدہ یہ نہیں، بلکہ اعظم ہونے کا عقیدہ تو عقل سے متعلق ہے، دل سے متعلق ہے، کہ دل میں بھی اتنی محبت ہو جائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ باپ کی محبت سے بھی بڑھ جائے، اولاد کی محبت سے بھی بڑھ جائے. اور تمام لوگوں کی محبت سے بڑھ جائے، اللہ تعالیٰ توفیق دے. ایک واقعہ سنا کر آپ کے بات کو ختم کرتا ہوں. تاریخ ہمیں خبر دے رہی ہے کہ اہل ایمان نے کیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا حق ادا کیا ہے. عالمگیر اورنگزیب رحمت اللہ علیہ مغل دور کے بادشاہ ہیں،
اللہ اکبر. شاہجہاں کے بیٹے، شاہجہاں نے آگرہ کا تہج تاج محل بنایا تھا، دہلی کی جامع مسجد بنائی تھی، تو کو تعمیرات کا بہت شوق تھا. اسی کے بیٹے ہیں عالمگیر اورنگزیب رحمت اللہ علیہ. پورے ہندوستان پر، جس میں بنگلہ دیش بھی شامل ہے، اور افغانستان پر، پورے پاکستان پر، پورے پاکستان کا علاقہ بھی شامل ہے، سارے کا علاقہ اس پر ان کی حکومت تھی، متحدہ ہندوستان پر اور افغانستان پر، اور کچھ حصہ نیپال کا بھی غالباً ان کے زیر حکومت تھا. بھاری اکثریت ہندوؤں کی تھی، ان کے راجہ تھے، ان کی ریاستیں تھیں، ان کو آزادیاں دے رکھی تھی ریاستوں کو، ان کے راجاؤں کو حقوق دے رکھے تھے، لیکن ایک حد تک تھے. وہ بغاوت کرتے تھے، بار بار ان کو بغاوت میں کچلنے کے لیے جانا پڑتا تھا. بڑے حیرت ناک عجیب و غریب واقعات ہیں ان کے حالات زندگی کے. ایک مرتبہ وہاں کا مشہور راجہ تھا، اب مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہا، بمبئی کا جو ایئرپورٹ ریلوے اسٹیشن ہے اسی کے نام پر ہے ایئرپورٹ یا اسٹیشن، اس راجہ سے جنگ ہوئی اور بڑا لشکر لے کر وہ آ رہا تھا جنگ کرنے کے لیے. جنگ جو ہوئی تو اس میں پلہ بھاری ہو گیا اورنگزیب عالمگیر کا. ادھر یہ ہوا کہ راجہ کے پاس راشن ختم ہو گیا فوج کا. اب راشن نہ رہے تو فوج کیسے لڑے گی؟ ماں کے پاس پہنچے عالمگیر رحمت اللہ علیہ، نہیں عالمگیر نہیں، وہی راجہ اپنی ماں کے پاس پہنچا. ماں بڑی سمجھدار تھی، پڑھی لکھی تھی، اور اسلامی تعلیمات کا بھی کچھ مطالعہ کر رکھا تھا، مسلمانوں کے حالات کا بھی. ان سے جا کر مشورہ کیا کہ میں کیا کروں، راشن ختم ہو گیا. تو ماں نے عجیب مشورہ دیا، ماں نے کہا کہ ایسا کرو، اورنگزیب عالمگیر سے جا کر ہی مشورہ کر لو، جس سے جنگ ہو رہی ہے اسی سے مشورہ کر لو کہ میری فوج کا راشن ختم ہو گیا، کیا کروں. تو یہ حیرت میں آ گئے، کہا کہ یہ کیا بات ہوئی، اسی سے تو میری جنگ ہے، اس سے میں کیسے مشورہ کروں. کہا کہ نہیں کر لو، کیونکہ وہ تمہیں مشورہ غلط نہیں دے گا، کیونکہ وہ بڑا نیک انسان ہے، اپنے مذہب پر عمل کرنے والا ہے، اور ان کا مذہب یہ ہے کہ مشورہ بھی ایک امانت ہوتی ہے. جو کوئی مشورہ کرے تو وہ مشورہ دو جس میں اس کا فائدہ ہو. خیر جب اس کو کچھ اطمینان ہوا ماں کی باتوں سے، تو پہنچ گیا عالمگیر کے پاس، مشورہ کیا کہ آپ سے جنگ ہو رہی ہے، راشن ختم ہو گیا فوج کا. عالمگیر نے عجیب جواب دیا، کہا کہ چونکہ تم نے مجھ سے مشورہ مانگا ہے، تمہاری خیر خواہی کا جواب دوں گا، وہ یہ کہ تم مجھ سے صلح کر لو. صلح کر لو، حالانکہ جنگ جیت چکے تھے تقریباً، اب صلح کی بظاہر کوئی ضرورت نہیں تھی، بھگا دیتے لشکر کو. لیکن کہا کہ تمہارے فائدے کا مشورہ دیتا ہوں، صلح کر لو. وہ حیرت میں ڈوب گیا کہ صلح کیسے کر لوں، یعنی یقین نہیں آ رہا تھا اس کو کہ مجھے ایسا مشورہ دیں گے، لیکن کہا کہ باقی صلح کر لو. کہا کہ بہت اچھی بات ہے، بہت اچھا، صلح کر لیجیے، جنگ بندی کی صلح کر لیجیے، جنگ بندی کرتے ہیں. کتنی مدت کی کریں جی؟ کہ 10 سال کی. صلح ہو گئی، لشکر واپس لے لگے، اور مسلمانوں کا لشکر بھی یہ لے کر واپس چلے. وزیروں نے پوچھا کہ حضرت عجیب بات کر لی، جیتی ہوئی جنگ کو آپ نے صلح میں بدل دیا. فرمایا کہ میں نے اس بات سے بدلا ہے کہ قرآن کریم میں کہ وصلح خیر، وصلح خیر، صلح اچھی چیز ہے، صلح میں خیر ہوتی ہے، کیونکہ قرآن میں ہے، اس بات میں نے تو صلح کی ہے. ساری مسئلے تھے ایک طرف، قرآن کی ہدایت ایک طرف. وزیروں نے پوچھا کہ اچھا اگر صلح کرنی ہی تھی تو ایک آدھ مہینے کی کر لیتے، 10 سال کی کیوں کی؟ فرمایا کہ تاجدار دو عالم
سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر مشرکین مکہ سے صلح 10 سال کی تھی، صلح حدیبیہ 10 سال کی تھی، یہ فاتح میں بھی 10 سال کی کر رہا ہوں. یہ تین حضرات کی ایمان کی حالت، ہر حالت میں جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہر حالت میں جہاں بھی ہوں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله الحمد لله الذي خلق كل شيء فأحسن خلقه وترتيبا وأدب نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم فأحسن تأديبا وزكى أوصافه وأخلاقه فاتخذ صفيه وحبيبا ووفق للاقتداء به من أراد تهذيبا وحرم عن التخلق بأخلاقه من أراد تخييبا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بعث ليتمم مكارم الأخلاق صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هذبوا أهل الأقطار والآفاق. أما بعد، فهذه جملة يسيرة من حسن معاشرته صلى الله عليه وسلم لتقتفي به أمته وتعوز النعم. فكان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس، وما ضرب عليه الصلاة والسلام شيئا قط بيده ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولم يكن عليه الصلاة والسلام فاحشا ولا متفحشا ولا سخابا في الأسواق، ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح. وكان عليه الصلاة والسلام يعود المريض ويتبع الجنازة ويجيب دعوة المملوك، وكان عليه الصلاة والسلام يخصف نعله ويقيت ثوبه ويعمل في بيته ويفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه، وكان عليه الصلاة والسلام طويل الصمت. وقال أنس رضي الله تعالى عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف ولا لم صنعت ولا ألا صنعت. وقيل: يا رسول الله ادعو للمشركين، قال: إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة. وكان عليه الصلاة والسلام أشد حياء من العذراء في خدرها، فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه وتمامه في كتب الحديث. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإنك لعلى خلق عظيم. الحمد لله الحمد لله أستعينه وأستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة
من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حجاء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولدي مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا وانصرنا على من بغى علينا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم لا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.